دین کی بات کر رہا ہوں. بہت بڑا نام ہے عالم تشیعوں کا اصحاب علم المؤمنین میں, سلیم ابن قیس ہلالی. سلیم ابن قیس ہلالی جن کی کتاب اسرار آل محمد, کتاب سلیم ابن قیس ہلالی توسع مولا کے فرمان کے مطابق ہر شیعہ کے گھر میں ہونی چاہیے. سلیم ابن قیس ہلالی کہتے ہیں میں پہنچا یقین کے پاس, امیر کائنات کے پاس, اور میں نے سوال کیا یا علی ادنا ما یکون المرء بہی ضالا. مولا مجھے اتنا بتائیے کم ترین وہ مرحلہ جس پہ انسان گمراہ ہوتا ہے وہ کون سا ہے؟ پوری توجہ چاہوں گا. کم ترین وہ مرحلہ جس پہ انسان وال وال کہتے گمراہ, جس پہ انسان گمراہ کہلائے گا, اس کا مطلب جو مقصد ہے یہ عقیدے سے بالکل دور سے پتہ ہی نہیں عقیدہ کیا ہے. میرے مولا نے فرمایا پوری توجہ چاہ رہا ہوں ایک بندے کی, اللہ یعرف من امر اللہ بطاعته وفرض ولایته وجعله علی الخلق حجته وشاهده علی خلقه. کم ترین گمراہی کا مرحلہ یہ ہے کہ انسان یہ نہ جانتا ہو کہ اللہ نے اسے کس کی اطاعت کا حکم دیا ہے, کس کی ولایت کو واجب قرار دیا ہے, اللہ نے کس کو وہ زمین پر اپنی حجت بنایا ہے اور کس کو ساری کائنات پر گواہ بنایا. یہ چار چیزیں جو نہ جانتا ہو وہ گمراہ ہے. سلیم ابن قیس ہلالی نے ہم سب کی ذہنی سطح کے مطابق سوال کیا من ہم یا امیر المومنین, والا اتنا بتا دیجئے وہ ہے کون, وہ ہستیاں ہیں کون جن کی اطاعت نہ کروں تو گمراہ کہلاؤں, جن کی ولایت نہ رکھوں تو گمراہ کہلاؤں, جنہیں اللہ کی حجت نہ مانوں تو گمراہ کہلاؤں, جنہیں مخلوق پر گواہ نہ مانوں تو گمراہ کہلاؤں. یہ چار مرحلے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی اللہ کی حجت مانتا ہو لیکن انہیں خلق پر گواہ نہ مانتا ہو گمراہ ہے. گواہ وہ ہوتا ہے جو ہمدم دیکھ رہا ہے, جو دیکھے ہی نہ وہ گواہ کہتا ہے. چار صفات ہیں پھر دوہرا رہا ہوں. پہلی شے اللہ نے ان کی اطاعت واجب کی, دوسری شے اللہ نے ان کی ولایت واجب کی, تیسری شے اللہ نے انہیں اپنی حجت بنایا, چوتھی شے اللہ نے انہیں مخلوق پر گواہ بنایا. مولا یہ چار صفات والی ہستیاں ہیں کون؟ امیر نے جواب دیا من قرن اللہ بنفسہ. یہ وہ ہستیاں ہیں جنہیں اللہ نے اپنے سے جوڑا ہے. بڑی توجہ, بڑی توجہ. یہ سلیم ابن قیس ہلالی کے سوالات ہیں, یہ میرے اور آپ کے سوالات ہیں, عقیدے والوں کے سوالات ہیں, یقین کی منزل تک پہنچنے کے مرحلے ہیں. مولا وہ کہیں جوڑا ہے, آیت پڑھو اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو اور اولی الامر کی. بڑی توجہ چاہو, جو آل محمد کو اولی الامر مانتا تھا وہ سلیم پکار اٹھا, فوراً بولا مولا آپ کا شکریہ. پوری توجہ, مولا آپ کا شکریہ, فرجتا عنی میری مشکل حل کر دی, اوغتنی بات کھول کے رکھ دی, وادھبتا عنی کل شک, مولا میرا جتنا شک تھا وہ دور ہو گیا. تو پتا چلا آل محمد کو ولی امر اور اول الامر ماننے سے شک دور ہوتا ہے اگر علی اور اولاد علی کو چھوڑ کے کسی کو اول الامر مانا تو شک میں رہو گے یقین میں.